केसरिया बालम आओ। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों और ख़वातीनों और हज़रात, आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूँ बहुत अच्छी वीडियो जो काफ़ी साल पहले जिनकी हुकूमत हुआ करती थी, आज वो इस जगहों में नहीं हैं और उनके आज भी मौजज़े यहाँ पे पड़े हुए हैं। तो आप समझ रहे हो, सुन रहे हो, ये है थरपारकर जो पाकिस्तान के सूबा सिंध ज़िला में आज भी तामीर है काफ़ी साल पहले। तो आपको हम दिखाने के लिए लेके आए हैं और आप देखिए हमारी वीडियो को और सब्सक्राइब करें, आगे की कुछ मालूमात जानें ताकि तुम लोग जब भी आओ घूमने के लिए तो यहाँ पे सूबा सिंध में इस जगह का टूर ज़रूर करें। ये आज भी पुराना शहर है जो आज भी तामीर है और पुरानी रवायतों में आज भी चलता फिरता है। तो ये है उमरकोट, जिसका नाम आज भी काफ़ी जो न शहरों में रहने वाले लोग बेरोज़गार, जिनको आज भी जो न थरी बोला जाता है थरपारकर होने की वजह से। तो ये उमरकोट किला एक अच्छी खूबसूरत जगह है और देखने के लिए आप ज़रूर आए और आपको दिखाएंगे बहुत अच्छी अच्छी जगह हैं। तो हम अभी जा रहे हैं उमरकोट के करीब ही हैं, तो हमने सोचा क्यों न यहाँ की भी आपको वीडियो दिखाते चले ताकि आप समझ सके और आगे आने के लिए हमारे YouTube चैनल को विज़िट करें और उससे रब्ता करें जाके, ताकि आपको समझ हो सके कि ये कौन से शहर की वीडियो बनाई गई है और कहाँ से बनाई जा रही है। तो हम आपको दिखाते हैं हमारा उमरकोट किला, जहाँ पे आज भी तामीराती वही पुरानी रवायतें आज भी इस शहर में हैं। तो आप आके देखो हमारे इस उमरकोट किले को, हम आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं। तो सबसे पहले ये जो है इस शहर के अंदर उमरकोट ज़िले जो न उमरकोट के अंदर उमरकोट ज़िला के अंदर आज भी यही पुरानी रवायतों में बसें भी चलती हैं। तो आप आके उमरकोट घूमिए और देखिए। तो हम इस बस से आज क्रॉस करने के लिए स्पीड गाड़ी की बढ़ाते हैं ताकि जल्दी जल्दी जाके हम उमरकोट किला में पहुंच सकें। तो चलो चल के वहाँ पे पहुँच के फिर बात करते हैं। तो फाइनली हम आज पहुंच चुके हैं, काफ़ी टाइम होने के बाद ही हम जाके थर में उमरकोट में यानी कि पहुंच गए हैं। तो उमरकोट से थोड़ा ही थर नज़दीक है, बस इतना दूर भी नहीं है। तो हम थोड़ा सा ये जो ना हमने सोचा कि उमरकोट के अंदर ही कुछ जो इन्हें रेगिस्तानी इलाके हम आपको दिखाएं दें ताकि आप भी समझ सके। तो हम अभी पूछने वाले हैं, तो ये हम पूछ गए तो उमरकोट शहर के अंदर। तो यहाँ से हम आराम से चलने की कोशिश करते हैं। ये है बसों का अड्डा जहाँ पे तुम कहीं भी जा सकते हो। तो हम इधर से आराम से फिर भी आगे निकलने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ से हम आगे चल के उमरकोट के किले के अंदर दाखिल होने के लिए रवानगी हमने चालू कर दी है। तो यहाँ से हम उठाएंगे दो दोस्तों को जिनको हम आगे लेके जाएंगे। तो फाइनली हम दोस्तों के पास पूछने लगे। जब पूछने लगे तो हमने बोला चलो अब किले की सैर करने चलते हैं। तो यहाँ से जब हम अंदर की तरफ रवाना होने लगे तो काफ़ी लोगों ने मुझे देखना चालू कर दिया, बोला ये क्या कर रहा है, किस वजह से इस उमरकोट की वीडियो बना रहा है। तो हमने सोचा चलो देखने दो, हर किसी का मुंह है, अपनी चीज़ें हैं तो देख सकता है, उसको हम कुछ नहीं बोल सकते। तो हम आराम से इस शहर से आगे जाने लगे जब
تو اس کے سامنے ہی یہ اللہ کا چوک آتا ہے۔ یہ اس چوک سے سب ہم اندر گزرنے کے بعد جو ہے نا آگے جا رہے ہیں۔ یہاں سے جو ہے نا ہم نے سوچا کہ اندر عمرکوٹ قلعے کی طرف چلتے چلتے اب گیٹ کے سامنے ہم آ چکے تھے۔ تو یہاں سے ہم نے اپنے دوستوں کو کہا سب سے پہلے یہ میناریں دیکھے جائیں۔ اگر یہ دیکھو اس وقت کی یعنی کہ کافی سال پہلے کا، جب پاکستان ہندوستان سے الگ نہیں ہوا تھا، یہ مغلوں کی بادشاہی میں بنایا گیا تھا کہ تاکہ انگریزوں سے مقابلہ کر سکیں، اس وجہ سے بنایا گیا تھا۔ تو اس کے جب ہم اندر داخل ہوئے تو تب ہمیں پتہ چلا کہ یہ اتنا بڑا گیٹ کس وجہ سے لگایا گیا ہے۔ تو یہ گیٹ اس وجہ سے اس کے اندر قلعے لگائی گئی تھی تاکہ دشمن اگر اوپر چڑھنے کی کوشش کرے تو اس کے اوپر یہ قلعے جو انہیں بڑی بڑی خطرناک تیز بنی ہوئی دھار کی طرح لگ جائیں، تو اس وجہ سے بنائی گئی تھی۔ تو یہاں پہ کچھ لوگ جو نا یعنی کہ اس وقت سپاہی ہوا کرتے تھے ان کے، جو اس کوٹ پر کھڑے رہتے تھے۔ تو یہاں آپ اپنی جو بھی آپ کو سمجھنا ہے تو اس طریقے سے یہ بورڈ ہے، اس میں پڑھ کے آپ سمجھ سکتے ہو اس دور کی باتوں کو۔ تو ہم نے اب جب جیسے کہ بڑا کوئی حکمران ہوتا ہے تو اس کا جب یعنی کہ اس کے اگر قلعے کے اوپر یعنی کہ اس کے جو آفس کے سامنے ایک ہوتی ہے جو چوکی ہوتی ہے جو سمجھنے کے لیے ہوتی ہے، یعنی کہ اگر کوئی کہاں سے حملہ کرے تو اس کو ہم حملہ واپسی میں کر سکیں، تو اس وجہ سے یہ بنایا گیا تھا۔ تو ہم چڑھنے لگے ہیں اس جگہ پہ جہاں پہ توپیں اور کافی چیزیں پڑی ہوئی ہے، یعنی کہ ہر ملک کے سامنے توپیں رکھی گئی ہیں، اگر کوئی دشمن سامنے سے مقابلہ کرے تو اس کو منہ توڑ جواب دے سکے، اس وجہ سے بنائی گئی تھی یہ بڑی بڑی توپیں، جن کو آج بھی لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ لیکن یہ دیکھنے سے پہلے آرمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے تاکہ کوئی چیز اٹھائے نہ اور اس چیز کو آگے پیچھے یا اس کو چلا کے خراب کر سکے تاکہ کبھی بھی یہ ہمیں کام آ سکے۔ تو ہم نے یہاں سے جب اوپر چڑھنے کے بعد دیکھا تو یہاں سے قلعے کے اندر کافی جو ہے شہر اندر آ جاتا ہے۔ جب ہم نے یہاں سے دیکھنے کے بعد ہم نے سوچا سب سے پہلے میں نے سوچا کہ میں کیوں نہ اس توپ کو ہاتھ سے پکڑ کے چلا سکوں کہ کیسے چلتی ہے۔ تو ہم نے دیکھا تو یہ بڑی مشکل سے چلنا، تو یہ اس ٹائم کا نام آج بھی لکھا ہوا ہے تاکہ ہم نے سوچا کہ آپ لوگوں کو دکھا سکیں کہ یہاں پہ کون کون سے بندے رہ کے گئے تھے اس وقت میں۔ تو ہم دوست تھے جو بھی تھا میرے ساتھ سارے دوست تھے، ہم جو نہ آئے ہوئے تھے یہاں سے، ہم نے دیکھنے کے بعد کافی ساری سمجھ کو یعنی کہ کوئی چیزیں ایسی تھی جو سمجھنے لائق تھی جو ہم سمجھ سکیں۔ تو یہ اس وجہ سے بنایا گیا تھا کہ اگر دشمن کہیں سے بھی حامی ہو جائے تو اس بلندی پر کھڑے ہو کے یعنی کہ دشمن کے سامنے ڈٹ کے مقابلہ کر سکیں۔ تو اس وجہ سے یہ شہر کے بیچ میں قلعہ انگریزوں کے دور میں مغلوں نے بنایا تھا تاکہ اگر انگریز کوئی بھی آئے تو اس کو ہم مقابلہ دے سکیں۔ تو یہ بھی اس جگہ کی جگہیں ہیں جو آج بھی تعمیری اس وجہ سے یعنی کہ قائم کی گئی ہے آج بھی۔ پھر ہم دوستوں نے سوچا کہ جہاں پہ وہی پرانی تلواریں اور جتنے بھی ہتھیار ہیں پڑے ہوئے ہیں وہاں پہ چلیں دیکھنے کے لیے۔ تو ہم نے سوچا چلو کیوں نہیں آگے چلیں۔ تو وہاں سے جب داخل ہوئے تو گیٹ پہ یہاں پہ جو ہے نا ٹکٹ خریدنا پڑتا ہے اس وجہ سے کے لیے کہ تاکہ حکومت کو پتہ چلے کہ آج بھی اس چیزوں سے کچھ کمائی بھی ہو رہی ہے اور لوگ بھی دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں۔ تو یہ اس زمانے کے بم ہوا کرتے تھے، یعنی کہ مغلوں کے دور کے بم ہیں، اور اس کے ساتھ یہ جو بڑی اوپر میں نے تحفے دکھائی تھی یہ ان کے بم ہیں، یہ چھوٹی تحفے ہیں جو یہ بھی اندر میوزیم کے اندر رکھی گئی ہیں، یہ بھی پڑی ہوئی ہیں۔
تو بھائی چلتے ہیں انشاءاللہ آگے کا لوگ آپ لوگوں کو ملے گا کل. تب تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے بھائی کو. کل آنے کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرو, بیل آئیکن کو دباؤ.